अस्सलाम वालेकुम। वैसा पब्लिक के साथ मैं हूं सैयद असमत शाह। नाजरीन, जमात इस्लामी का लाहौर में धरना जारी है। अवाम का जो है ना काफी रश है। लाहौर से बाहर से भी लोग आए हुए हैं। माल रोड पर ये धरना जारी है। अमीर जमात इस्लामी ने खिताब कर लिया है और आज के दिन का जो धरना था वो खत्म हो गया, लेकिन पंडाल जारी है। कल वो दोबारा खिताब करेंगे, दोबारा आएंगे। जमात इस्लामी के कुछ सीनियर रहनुमा स्टेज पर मौजूद हैं, कंटेनर पर मौजूद हैं, कैसर शरीफ साहब और जिक्रुल्लाह मुजाहिद साहब। उनसे हम बात करेंगे आप हुकूमत से अपने मुतालबात तस्लीम करने में कामयाब हो सकते हैं या हो गए हैं, क्योंकि लियाकत बलोच साहब ने अभी यहाँ पे दावा किया कि हुकूमत की जानिब से हमसे रब्ता किया गया है और उन्होंने कहा कि हमने कमेटी बना ली है, आप इस्लामाबाद आ जाए, बैठ के जो है ना मसाइल हल कर लेते हैं। लेकिन हाफिज नईमुर रहमान ने इस बात से साफ इनकार किया। उन्होंने कहा कि अवाम के बीच आए और अवाम के दरमियान बात होगी, अब बंद कमरों में कोई बात नहीं होगी। तो आप हमारे साथ रहे, जमात इस्लामी के जो सीनियर रहनुमा हैं उनसे बात करेंगे। जज्बा है, इसके हाथों इनको इंशाल्लाह ताला शिकस्त होगी, इनको अपनी पॉलिसी बदलनी पड़ेगी। अच्छा सर, आपको लगता है कई हलकों में तासुर पाया जाता है कि जमात इस्लामी धरनों के लिए सड़कों पर तो निकल आती है, लेकिन बाद में जब कोई हुकूमती वफद हो या कहीं और से जब जमात इस्लामी को कोई कॉल या मैसेज आ जाए तो ये धरना ख़त्म कर देती है। तो इस दफ़ा क्या प्लान है? आप लोग दोबारा उसी तरह करेंगे या हक लिए बगैर सड़कों से नहीं जाएंगे? देखें, ये सियासत इसी चीज़ का नाम है कि आप अपने जायज़ मुतालबात पुरअमन तरीके से जद्दोजहद करके सियासी जद्दोजहद के ज़रिए, जमहूरी जद्दोजहद के ज़रिए मनवाएं। तो ये तो कामयाबी है कि आप अपने मुतालबात मनवाएं और फिर चीज़ को ऑफ करें। हमने 14 दिन का पिंडी में धरना दिया था, उस वक्त भी हमने हुकूमत से मुआहदा किया था। बहुत सारी चीज़ें, बिजली के बिल और IPPs के हवाले से जो चीज़ें तय हुई थी उसमें बहुत सारी चीज़ें हुकूमत को हमने मजबूर किया था, उसने की भी थी। बिजली की कीमतों में भी कमी की थी, IPPs को कुछ से मुआहदे कैंसिल हुए थे, कुछ से रीविज़िट हुए थे। तो ये तो आप एक सियासी कामयाबी को हामी नहीं कह सकते। ये खूबी है कि आज भी अगर हमारी ये जो पुरअमन सियासी और जमहूरी जद्दोजहद है, हम जो मुज़ाहमत कर रहे हैं, जो हाफिज नईमुर रहमान साहब की पॉलिसी और एजेंडा है, अगर हमारे मुतालबात तस्लीम होते हैं तो इंशाल्लाह हम बिल्कुल इस धरने को डिस्पोज ऑफ करेंगे। लेकिन ये तहरीक जारी रहेगी। बहुत सारे और मसाइल हैं जो आवाम को दरपेश हैं, गुर्बत है, महंगाई है, बेरोज़गारी है और यहाँ पर करप्शन है और जिस लेवल का नौजवानों को मायूस कर दिया गया है, ये सारी चीज़ें इस एजेंडे का हिस्सा हैं, वो चलता रहेगा इंशाल्लाह। लेकिन सरेदस्त जो हमारा मुतालबा है वो लेवी है, लेवी का भत्ता है, टैक्स की बरमार है पेट्रोलियम मसनूआत पे, ये फौरी तौर पर ख़त्म करके पेट्रोल की कीमत को सस्ता करना होगा। अगर ये हम अपना हदफ अचीव करते हैं तो फिर यकीनन जो है वो अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान का इख्तियार है, वो ऐलान करेंगे तो धरने ख़त्म होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा और कैसर शरीफ साहब थे। अब मज़ीद भी यहाँ पे लीडरशिप जो है जमात इस्लामी की मौजूद है। जिक्रुल्लाह मुजाहिद साहब से हम बात करेंगे इस हवाले से कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है जी। सर जी, लोग तो निकल आए सड़कों पर, हर दफ़ा जमात इस्लामी के जो है ना ऐलान पर लोग निकल आते हैं, लेकिन मकासद हासिल किए बगैर वापस चले जाते हैं। इसके क्या वजूहात हैं? देखें, हम तो जब भी निकले अल्हम्दुलिल्लाह मकासद के हसूल की तरफ आगे बढ़े हैं, लेकिन ज़ाहिर है जो ऊपर बैठे लोग हैं ये पाकिस्तानी कौम के खादम नहीं है, ये IMF के खादम है। ये वो तबका है कि जो पाकिस्तान की कौम के लिए, लोगों के लिए, उनके मसाइल के लिए नहीं सोचता, ये अपने आकाओं के इशारे पे चलते हैं। और आप देखें कि ये कितनी बेहिसी की बात है कि कौम तो पेट्रोल के एक एक लीटर के लिए तरसती है, बिजली के बिल लोग देने के काबिल नहीं है, लेकिन ये कहते हैं कि जी IMF हमें कीमतें कम नहीं करने देती। लेकिन मरियम नवाज के 11 अरब के त्यारे के लिए इन्हें कोई रुकावट नहीं है। तो इससे आप इनका माइंडसेट समझें। तो ये एक पूरा तसल्लुत इन्होंने किया हुआ है। इसके लिए ज़ाहिर है जद्दोजहद करनी पड़ेगी, बार बार करनी पड़ेगी। आप देखें, हम तो मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं। IPPs को पाकिस्तान में कोई नहीं जानता था, लेकिन आप देखें कि IPPs को इन्होंने IPPs के बारे में कहा कि जी इनको तो हाथ भी नहीं लगाया जा सकता, ये तो आलमी अदालत में चले जाएंगे। लेकिन पूरी कौम ने देखा कि फिर उन्हीं से इन्होंने नेगोशिएट किया। IPPC बंद भी हुई और जो कैपेसिटी पेमेंट थी वो भी उसकी बंद की गई। तो इसका मतलब ये है कि हम अपने मकासद में आगे बढ़े हैं। इंशाल्लाह ये लेवी के लिए निकले हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को कम करने के लिए निकले हैं और IPPs का जो अधूरा एजेंडा था उसके लिए हम निकले। हम यहाँ पे बैठे इंशाल्लाह जद्दोजहद करेंगे। और हाफिज साहब ने तो बड़ा दो टोक है
کہ اگر یہ ان دھرنوں سے کام نہیں بنے گا تو پھر پورے ملک کا رخ جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف ہوگا. تو انشاءاللہ مجھے امید یہ ہے کہ قوم جاگ گئی ہے, لوگ اپنے حق کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں, لوگ ان کی جو بے حسی ہے اور ان کی جو بدماشی ہے اور ان کا جو جگہ ٹیکس ہے اس کے بارے میں اویئر ہو گئے ہیں. جب قوم اویئر ہو جائے تو پھر میرا خیال ہے کہ پبلک کے راستے کو نہیں روکا جا سکتا. ایک حکومتی وزیر آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کئی دنوں سے جو ہے نا میڈیا پہ ایک چیز چل رہی ہے کہ سسٹم کلیپس کر چکا ہے, نئے سسٹم کی طرف جانا ہوگا. خود اعتراف کر رہے ہیں کہ موجودہ نظام ناکام ہو چکا ہے, تو یہ نظام کون ٹھیک کرے گا؟ دیکھیں نظام تو وہی ٹھیک کریں گے کہ جن کے اندر اس کی صلاحیت ہے, اور جو پہلے جب کبھی موقع ملا ہے تو اس کو نظام کو چلا کے دکھا چکے ہیں. جماعت اسلامی الحمدللہ اس ملک کی وہ منظم پارٹی ہے کہ جس میں کیپیبلٹی بھی ہے اور جس کے اندر اونیسٹی بھی ہے. ہمارے 2 دفعہ میئر رہے ہیں کراچی کے اندر, آپ ان کی کارکردگی دیکھ لیں. دنیا کے جو 10 بڑے سکسیسفل میئر تھے ان میں نعمت اللہ خان کا نام تھا. کے پی کے اندر ہماری گورنمنٹ سے اشتراک رہا, اس کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ جو ہماری کارکردگی تھی وہ سب کے سامنے ہے. خود پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جس کے ساتھ ہم کولیشن میں تھے, عمران خان صاحب نے ہمارے لوگوں کی تعریف کی اور ان کی کارکردگی کو سراہا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم چھوٹے جگہوں پہ یا محدود ہمیں اختیار اور اقتدار ملا ہے تو ہم نے اس میں سرو کیا ہے. الخدمت فاؤنڈیشن ہمارا وہ ادارہ ہے کہ جس نے پوری دنیا کے اندر نام بنایا ہے. تو اگر ہم حکومتی وسائل کے بغیر کام کر کے دکھا سکتے ہیں, ہم سرو کر سکتے ہیں, ہم 50,000 سے زائد یتیم بچوں کی کفالت کر سکتے ہیں, ہم غزہ کے اندر 9.5 ارب روپے کی امداد وہاں پہ پہنچا سکتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ جماعت اسلامی میں کیپیبلٹی بھی ہے اور کیپیسٹی بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نظام وہی لوگ بدل سکتے ہیں کہ جو اہلیت رکھتے ہیں اور جن کے اندر خدمت کا جذبہ ہے. جو لوٹ مار کرنے والے انہوں نے تو اس نظام کو تباہ کیا ہے, تو ان اطار کے لونڈوں سے دوبارہ دوا لینے کا نتیجہ تو وہی ہے کہ جو ہم 80 سال سے دیکھ رہے ہیں. ایک حکومتی وزیر نے یہ بات کی اور حکومت میں بیٹھے ہوئے یعنی کہ انہوں نے ایک شکوہ کیا یا انہوں نے ایک نیا نظام کی طرف جانے کی بات کی جو کہ بنتی نہیں ہے. حکومت میں بیٹھ کے آپ کہتے ہیں کہ یہ سسٹم ناکام ہو گیا, آپ کو 4-4.5 سال حکومت میں ہو گئے, اتنے عرصے بعد آ کے آپ کو اس چیز کا اندازہ ہوتا ہے. آپ انہی جماعت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی بھی اس سسٹم سے نکل نہیں رہے, یا تو نکل جائیں, اگر نہیں نکلتے تو پھر اب لوگوں کو کب تک اس طرح ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جائے گا؟ دیکھیں مستی میں بھی سچی بات تو نکل جاتی ہے نا, تو مستی میں بعض دفعہ سچی بات نکل جاتی ہے اور ان کو سب کو اس بات کا اندازہ ہے, ایسا نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے. دیکھیں مجھے یہ بتائیں کہ جو ملک جو ہے وہ ہزاروں ارب روپے کے اب قرضے کے بوجھ کے نیچے دب چکا ہو, پاکستان کا ہر بچہ, یہ تو کہتے ہیں کہ 1.5 سے 2.25 لاکھ کا مقروض ہے, لیکن جو ایسٹیمیٹ کرنے والے فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا ہر بچہ 3 لاکھ روپے کا مقروض ہے. تو اندرونی قرضے, بیرونی قرضے, اور یہ قوم تو جکڑی ہوئی ہے. آپ دیکھیں نا IMF کا یہ رونا کیوں روتے ہیں؟ اس لیے روتے ہیں کہ بھی جن سے آپ لیں گے پھر ان کی شرائط تو آپ کو ماننا پڑیں گی, اپنے للے تللے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ پورے کا پورا نظام جو ہے یہ اس وقت کلیپس کر چکا ہے اور یہ قرض کے اوپر چل رہا ہے, یہ ادھار کے اوپر چل رہا ہے. تو ادھار اور قرض کے اوپر تو یہ گھر نہیں چل سکتا, یہ ملک کیسے چلے گا, یہ نظام کیسے چلے گا؟ تو یہ نظام تو فلاپ ہو چکا ہے. اب اس نظام کو بدلنے کے لیے قوم کو ان لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے کہ جو اس نظام کو بدلنے کا جذبہ بھی رکھتے ہیں اور جو ایماندار بھی ہیں اور جن کے اندر اس نظام کو بدلنے اور نظام کو امپلیمنٹ کرنے کی کیپیسٹی بھی موجود ہے. سر آخر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا, پی ٹی آئی جو ہے نا بہت زیادہ سرگرم ہو گئی ہے اور انہوں نے تحریک کا بھی اعلان کیا ہے. بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق خبریں چل رہی ہیں, آج بھی انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور میڈیکل رپورٹ اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ نے جو ہے نا عدالت میں پیش کی ہے. اس سے بھی کافی لوگوں نے تشویش کا اظہار کیا کہ عمران خان صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ جس طرح ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے؟ دیکھیں ہمارے امیر جماعت نے تو یہ بات کئی دفعہ کی ہے کہ بھی جتنے سیاسی قیدی ہیں ان کو جیلوں میں بند کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے, اس کا کوئی جواز نہیں ہے. ہمارے امیر جماعت نے بار بار اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ہر فرد کو اپنی رائے کے اظہار کا موقع ملنا چاہیے, ہر ایک کو ملنا چاہیے. تو میرا خیال ہمارا موقف تو بالکل سامنے ہے. باقی تو پھر ظاہر ہے پی ٹی آئی خود ایک پارٹی ہے, اس کے فیصلے انہوں نے خود کرنے ہیں. ہم نے تو پی ٹی آئی کے لیے جو جائز اور حق بات تھی, اور کوئی کرے نہ کرے, لیکن حافظ نعمت الرحمان نے تو علل اعلان کیا, بلکہ اپنی سیٹ جو ان کی تھی جس کو ڈکلیئر کر دیا گیا کہ وہ جیت گئے ہیں, لیکن انہوں نے سمجھا کہ نہیں اس پہ پی ٹی آئی کا جیتا ہے, تو انہوں نے تو پی ٹی آئی کے حق میں اپنی سیٹ بھی چھوڑ دی ہے. تو ہم تو جو کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. بہت بہت شکریہ سر, بہت بہت شکریہ.
थैंक यू